La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iblis ka asal naam kya tha? حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ ابلیس کا اصل نام عزازیل تھا۔ اس روایت کو ابن ابی دنیا نے مقائد الشیطان میں اور ابن ابی حاتم نے بھی اس کو روایت کیا ہے اور امام بحقی نے شعب الایمان میں روایت کیا ہے۔ علاوہ ازیں وہ یہ بھی فرماتے ہیں اس روایت میں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنی رحمت سے محروم کر دیا تھا۔ حضرت ابو المثنى فرماتے ہیں کہ ابلیس کا نام نائل تھا، جب اللہ اس پر ناراض ہوا تو اس کا نام شیطان رکھ دیا۔ ابن ابی دنیا نے اس روایت کو بھی مقائد الشیطان میں جمع کیا ہے۔ شیطان کا نام ابلیس کیوں رکھا گیا؟ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ شیطان کا نام ابلیس اس لیے رکھا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ہر قسم کی خیر سے محروم کر دیا تھا۔ اس روایت کو ابن جریر طبری نے روایت کیا ہے۔